الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا نذير له ولا ضد له ولا ند له أزلي أبدي سرمدي دهري ديبومي لا أول له لا أول له ولا آخر له لا مثل له ولا مثال له ولا مثيل له ولا مماثل له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وطبيب أجسادنا وطبيب أرواحنا ونورنا ونور عيوننا ونور صدورنا ونور قلوبنا ونور إيماننا ونور إيماننا ونور إيماننا ونور شمائلنا ونور عرش ربنا ونور ربنا در الله المكنون سر الله المخزون سرور قلب المحزون عالم ما كان وما يكون سيدنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وقرآن الرشيد ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل صدق الله مولانا العظيم فبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين وقال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه مخبرا وآمرا
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود پاک الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وسلم عليك على آلك وأصحابك حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وسلم عليك وعلى آلك وأصحابك حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وسلم عليك وعلى آلك وأصحابك حبيب الله حضرات گرامی قرآن پاک دے اکی بارے دے سوئے رکوع دی پہلی آیت کریمہ دی تلاوت دا شرف حاصل کیتا ہے رب کائنات نے ارشاد فرمایا وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ اور بے شک اساں عطا کیتی دتی موسیٰ علیہ السلام کتاب فَلَا تَكُن فِي مِرْيَةٍ مِّن لِّقَائِهِ پس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تُس نُنہ دی ملاقات اندر شک نہ کرو فَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِّبَنِي إِسْرَائِيلَ اور اساں موسیٰ علیہ السلام یا آپ دی کتاب میں بنی اسرائیل دے واسطے ہدایت اور رہنما بنایا گزشتہ جمعۃ المبارک تو انبیاء علیہ الصلوۃ والتسلیم انہاں دے وصال شریف اور عام لوگوں کی موت نظر فرق بیان کرنا شروع کیتا سی کیونکہ اکثر لوگ آتے ہیں وہ تو مر کے مٹی مل گئے نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ وہ ساری طرح مر کے مٹی مل گئے نے انہوں نے کوئی احساس کوئی نہیں شعور کوئی نہیں بلکہ انتہائی بے باقی نال بھی آدھے کہ جا کے اس پٹ کے بھی دیں دین کہ نہیں کوئی کچھ آدھے اس کو بے ادبی دے الفاظ استعمال کرتے ہیں اس واسطے گزشتہ جمعۃ المبارک تو یہ عرض کرنا شروع کیتا سی کہ ساری موت انبیاء دے وصال دی طرح نہیں ہے وصال ہونا یہ برحق ہے دے اندر کوئی شک و شبہ نہیں اور کوئی مسلمان شک نہیں کر سکتا کہ کوئی بھی انسان انبیاء ذوات مقدسہ تو لے کے اگلا ترین انسان تک انہاں وچوں کوئی بھی بندہ موت کو بچیا ہوئے یا بچے گا یہ ہو سکتا نہیں ہے بلکہ اعلیٰ تو اعلیٰ انسان ادنا تو ادنا انسان ضرور اس ہفتے موت آئے گی اور موت آ چکی آئندہ ہفتے آئے گی لیکن موت دے معنی کی انفصال روح انل جسد جسم روح دا جدا ہونا یہ موت دے معنی ہے اس حد تک تو سارے بندے شریک نے کہ جسم روح ایک دفعہ نکلتا ہے لیکن باقی احکام کے اندر اسی اور انبیاء کرام علیہ السلام مختلف ہاں ساڈے روح دا نکلنا اور انداز دے اندر ہے انہاں روح دا نکلنا اور انداز دے اندر ہے سن مردیاں کوئی پتہ نہیں ہوندا انہاں پتہ ہوندا ہے تو جہاں اس طرح دے کافی سارے فرق نے ساڈے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام دے اموات چینی وصالاں دے اندر جنہاں دے وچوں تین چار فرق بیان کیتے سن احادیث مبارکہ دی روشنی اندر مشکات شریف وغیرہ دی احادیث مبارکہ پیش کیتیاں سن ایک فرق ساڈا انہوں نے یار کیتا سی کہ ساڈے کو کدی پوچھا اسرائیل نے آ کے نہیں ہے لیکن انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والتسلیم تو پوچھے بغیر کدی بھی روح قبض کر سکتا نہیں ہے دوسرا فرق یہ سی کہ سن مردیاں کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ مرنے تو بعد ساڈا مقام کی ہوئے گا اللہ تعالیٰ کی خصوصی بندے تے کرم کرے دکھا دے وکری گل ورنہ عام لوگوں پتہ نہیں ہوتا لیکن انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والتسلیم پہلے اپنا مقام جنت ویکھتے ہیں پھر اجازت دیتے ہیں پھر جا کے روح قبض کیتا جاتا ہے اور تیسرا قسم اپنے مردے پر کوئی اختیار نہیں لیکن انبیاء کرام مردے پر اختیار ہوتا ہے پہلے وہ آ کے تفرشتہ پوچھنا ہے اجازت دیتے ہیں پھر جا کے روح قبض ہوتی ورنہ قبض ہو سکتی نہیں ہے چوتھا فرق ساڈے مرنے تو بعد ساڈا روح جسم کو جدا ہوتا ہے جسم لوٹتا نہیں وچ داخل دوبارہ نہیں ہوتا اللہ تعالیٰ تعلق جسم کا ضرور رہا رہتا ہے
جس تعلق کی بنا دے عذاب قبر ہوتا ہے، جس تعلق کی بنا دے قبر چ چیختا ہے، پکارتا ہے، سنتا ہے، تو چنانچہ تعلق ضرور باقی ہوتا ہے لیکن دوبارہ روح جسم داخل کیتا نہیں جاتا ہے. اور یہ تعلق جو ہے یہ انکار کرنا بھی کفر ہے، چونکہ قرآن و حدیث دینا قبر اندر یعنی عذاب قبر ثابت ہے، قرآن دینا بھی ثابت ہے، حدیث مبارکہ نہ بھی قبر اندر عذاب ہونا، فرشتیاں دا آنا، سوال و جواب کرنا سب کچھ ثابت ہے. لہذا کا انکار کرنا بھی کفر ہے، جس کا معتزلہ کا ایک نظریہ سی کہ عذاب قبر کوئی نہیں. بہرحال لیکن انبیاء کرام علیہ السلام سے روح القدس جو ہوتے ہیں ان جسم پاک اندر داخل دوبارہ کر دیتے جاندے ہیں. گویا کہ چوتھا فرق ہے سی، اور پنجواں فرق کے بعد یہ ہے کہ انبیاء کرام علیہ السلام و تسلیم دی وہ زندگی ساری زندگی تر نہیں بلکہ ایک محسوس زندگی ہوندی ہے. اسی تیتلی قبر جا کے یا اگر چنگا ہے تو جنت دی نعمت کا فائدہ اٹھائے گا، ماڑا تو جہنم دے عذاب فرشتہ دی مارا کھائے گا اور تکلیفاں اٹھائے گا، اور یا کوئی آئے گا تو سلام آ کے جواب دے گا یا کسی نے پہچانے کی سب تک ہی ہے. لیکن انبیاء کرام علیہ السلام وسلم دی زندگی بالکل محسوس زندگی ہوندی ہے، البتہ اپنے مقامات دے لوازمات بدل دے ضرور نے، جس طرح کہ ماں دے پیٹ اندر بھی زندگی ہے اتوں دے لوازمات ہور نے، دنیا تو بچپن اندر لوازمات ہور نے، وڈے ہویا ہور نے، بڈھے ہویا ہور نے، بچوں بچپن اندر ماں دی گود کدی کسی نے روٹی دا مطالبہ نہیں کیتا، کسی کھانے دا مطالبہ نہیں کیتا، کسی ہور شے دا نہیں کیتا، بلکہ اتنے صرف ماں دا دودھ ہی دا مطالبہ ہے. جوان ہو تو بعد وہ مطالبہ ختم ہو گیا، ہے زندگی اسی طرح بدستور لیکن ہن مطالبے ہور نے، لوازمات ہور نے، ضروریات ہور نے، اور بڈھے ہوئے ضروریات بدل جاتی ہیں. اسی طرح لوازمات و ضروریات ضرور بدلتے ہیں لیکن انبیاء کرام دی قبر زندگی بالکل ایک محسوس زندگی ہوتی، ماں برزخی زندگی نہیں بلکہ محسوس زندگی ہے، جہدے اندر وہ سنتے بھی نے، امداد بھی کرتے ہیں، عبادات بھی کرتے ہیں، اور میں کہ نعمت کو مستفید بھی ہوتے ہیں، لوگوں کی التجاواں سنتے بھی نے، التجاواں سن کے کرم بھی فرما نے، مہربانی بھی کرتے ہیں، سب کچھ قرآن حدیث نا ثابت ہے. تو چنانچہ اس سلسلے اندر میں تھوڑا جہا فرق کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو بعد باقی فرق ہو رہے ہیں. ایک فرق یہ ہے کہ ساڈے مرنے تو بعد ساڈا دنیا کے کسی وراثت نے مال نہ کوئی تعلق باقی نہیں رہتا، زندگی بھر اثر کمایا ہوتا، محنت کر کے سب کٹھا کیتا ہوتا ہے، لیکن جدو مرن لگتے ہیں بلکہ اس مرد الوصال اندر داخل ہونے تو ساڈے وہ قبضے چوں نکل جاتا ہے، ہوں وہ ساڈا مال نہیں رہتا بلکہ پچھلے کا ہو جاتا ہے، اور وہ ساڈا کوئی تعلق باقی نہیں ہوتا ہے. لیکن انبیاء کرام علیہ السلام دے وصال تو بعد بھی انہوں کا بدستور ملکیت قائم ہوتی ہے، اور وہ وراثت تقسیم نہیں ہوتی بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم انبیاء جو بھی چھڑو پیچھے صدقہ ہوتا ہے، اور وہ ہے کہ وہ وراثت نہیں ہوتی ہے. انشاءاللہ اس پہلے تو بھی عرض کراں گا. اور ایک آدھی فرق ہوتا ہے کہ مرنے تو بعد اسی جڑا بھی کس طریقے کا بھی سارے نکاح ختم ہو جانی نے، بیویاں آزاد ہو جانی نے، لیکن انبیاء کرام علیہ السلام دے نکاح تا قیامت باقی نے، بیویاں انہوں دی بیویاں نے قیامت تک نکاح ختم نہیں ہوتے ہیں. اس طرح بہت سارے انہوں دے یعنی وصال شریف اندر تے ساڈی موتاں اندر فرق ہے. تو اج اس سلسلے اندر کہ انہوں دی زندگی ایک عام محسوس زندگی ہے اور ایک عام زندگی دی طرح، یہ متعلق میں چند ایک دلائل کر رہا ہوں. قرآن پاک دے اکیویں پارے دے سن ارکودی پہلے تکریمہ دا تلاوت دا شرف حاصل کیتا. اللہ نے فرمایا وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ، محبوب صلی اللہ علیہ وسلم موسیٰ علیہ الکتاب یہ تورات شریف عطا کی تھی. فلا تکن فی مریت من لقائے، محبوب صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے ملاقات کو شک دے اندر تسی نہ ہو. اس ایت کی تفسیر دے اندر مولوی احمد حسن دہلوی احسن التفاسیر جو وہابی ہیں اس نے یہ تفسیر کی تھی دی، باقی تفاسیر بھی دبی ہے کہ اسے تفسیر کی تھی احسن التفاسیر دے اندر کہ محمد مصطفیٰ احمد سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جدو حضور بیت المقدس تو فارغ ہوئے کہ آسمان تے پہنچے، چھویں آسمان تے پہنچے تو موسیٰ علیہ السلام اگے موجود سن، استقبال واسطے اگے موجود رہے، اور وہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آمد منتظر ہیں، اور باقی وہ واپس نے پھر بھی سارا عرض کر حضور جاؤ، واپس جا کر تو نمازاں پڑھی، کافی لمبی گفتگو ہوتی رہی.
تو فرمانے نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شک گزریا کہ میں بیت المقدس چھوڑ کے آیا ہاں اور میں اتنے براق کے ذریعے بلکہ اس تو اگے ہور کہیں تیز ترین ذریعے نہ پہنچے ہاں تے موسیٰ نے اتنے چڑھا سی یہ چھویں آسمان تے کیویں آ گئے اتنے کس طرح پہنچ گئے ہیں حالانکہ پیچھے سن میں اگے سن تے کس طرح آ گئے فرمایا اس وقت اللہ تعالیٰ جل مجدور نے فرمایا فلا تکن فی مریت مل لے کا ہے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دی ملکات شک نہ کرو اے میرے عطا ہے اور نبیوں دی رفتار اور طاقت ہے کہ چاہ تو سیکنڈ میں پوری کائنات کرو تو شریف لجا سکتے ہیں ایک سیکنڈ میں پوری کائنات اور سمٹ کے گرائی کے دانے کی طرح ہو جاتی ہے اور وہ تشریف لجا سکتے ہیں اس وقت محبوب صلی اللہ علیہ وسلم شک نہ کرو باقی اتنے موسیٰ دی ملاقات ہوئی اتنے موسیٰ علیہ السلام دی ملاقات ہی ہو رہی ہے تو معلوم ہوا کہ ساڈا مرنے تو بعد چلنا پھرنا ختم ہے ساڈا ٹرنا اڑنا بڑا ختم ہے صرف قبر دے اندر ہی اسی سارا سوال جواب ذات تکلیف برداشت کرتے ہاں لیکن انبیاء کرام علیہم السلام قبر اندر مقید نہیں ہے اور چاند جتھے چاند تشریف لے جان جتھے چاند جن چاند نوازن جا کے جس چاند کرم کرن اور ان کی اوپر ایک رفتاری کائنات کی کوئی چیز بھی مقابلہ کر سکتی نہیں ہے حالانکہ براق انتہائی تیز ترین جانور سی جی کے متعلق حدیث اندر واضح طور پہ موجود ہے کہ جتھے دی نظر پہنچ اتنے قدم رکھتا سی لیکن محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پہنچ دن چھویں آسمان سے موسیٰ کے پہلے موجود نے تو چنانچہ آپ شک گزریا اصل سات تفاصیل کے حوالے دے نال کہ موسیٰ علیہ السلام یہ موت چھوڑ گیا اتنے کیویں تو اللہ نے فرمایا موسیٰ شک نہ کرو موسیٰ دی ملاقات شک نہ کرو وہ بھی موسیٰ علیہ السلام اتنے بھی تھوڑے تو پہلے پہنچے ہیں تو معلوم ہے کہ انبیاء علیہ السلام دی ذات موسیٰ مقید نہیں بلکہ وہ آزاد ہے جتھے چاند جدو چاند جس طرح چاند حکم خدا تعالیٰ پہنچ سکتے ہیں اسی طرح دوسری آیت کریمہ رب کائنات ارشاد فرمایا پنجویں پارے دے دسویں رکوع دی آخری آیت کریمہ ہے فرمایا وَاسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سوال کرو انہ رسولوں نے تھوڑے پہلے سا بھیجے ہیں اَجْعَلْنَا مِنْ دُونِ الرَّحْمَنِ آلَةً يُعْبَدُونَ کیا سا خدا تو سا اور بھی کوئی معبود بن جن عبادت کیتی جاندی ہوئے انہاں باقی نبیوں کو پوچھو کہ ہو رہا سا کو خدا بنایا سا تو اتنے سوال پیدا ہوتا ہے کہ باقی انبیاء کرام سے پہلے تشریف لجا چکے محمد مصطفیٰ بعد تشریف لائے انبیاء سب دنیا تے زہر زندگی نہ موجود ہی کوئی سوال کدے کوئی کرن تو جواب کون دے گا سرین فرماندے نے کہ اے واقعہ اللہ تعالیٰ نے بیت المقدس کا بیان کیتا ہے کہ محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ بیت المقدس تشریف لے گئے 124,000 انبیاء کرام جو قوم بے حضور کے پیچھے کیا موجود ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حاضر نے نفلہ وچ حضور کے پیچھے نے اللہ نے فرمایا ابو سنگ سارے کو پوچھ کے دیکھ لو کہ اور کوئی خدا نہیں صرف میری ذات قابل عبادت ہے اور ایسا کسی معبود بنایا نہیں ہے تو چنانچہ اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم حکم کی ذمہ نہ کو سوال کرو پوچھو کیا اور بھی معبود بنایا گیا ہے تو معلوم ہوا کہ انبیاء ساڈی تے نہیں بلکہ وہ پوچھتے نے سوال جواب سب کچھ ہوتا ہے اور وہ تشریف بھی لے جاندے ہیں آندے بھی نے جاندے نے پلک چکرے اندر سب کچھ کر سکتے ہیں اور انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والتسلیم انہوں کا یعنی اتنے خطبے پڑھنا پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم جماعت کرانا انہیں اقتداء کرنا سب کا حدیث مبارکہ نہ ثابت ہے ادھر جی نہیں اور جس میں حقیقی نہیں ہوتا بلکہ جس میں مثالی ہوتا ہے اللہ تعالیٰ مثالی اسام عطا کرتا ہوں بنا ہو جاندے ہیں چلو اقسام مثالی ہوتا بھی اسی یہ پوچھتے ہیں کہ مثالی میں روح کیڑا کار فرما ہوتا ہے کیا وہی روح کار فرمائے کو ہو روح بھی پیدا کر دیتے جاندے ہیں جی وہی روح کار فرمایا تو نبی دی ذات پھر بھی ہوئی شکل سے بھی ہے اس وقت انبیاء علیہ الصلوۃ والتسلیم انہاں تے کوئی قید نہیں کوئی پابند نہیں جتھے چاند جدو چاند اللہ دے فضل تے تشریف لے جا سکتے ہیں اور اس طرح قبر اندر انہاں دے محسوس کی زندگی ہوندی ہے محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کتاباں دے حوالے میں بھی رضا چھوڑتا جا رہے ہیں ہر تو تقریباً کئی کئی حوالے ہیں تو چنانچہ حضور نبی مکرم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آج اس وقت معراج پاک تشریف لے گئے حضور قصیب احمر سرخ ٹبے دے کو گزرے جو قاہرہ دے کو تقریباً اس وقت کچھ 40-45 کلومیٹر دے اندازہ شمالی سائڈ پہ موجود ہے تو بہر سوتو تو جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گزرے تو فرمانے لائے تو موسیٰ فی قبر یصلی قائما کہ میں اس قصیب احمر کو سرخ ٹبے کو گزریا
میں دیکھا موسیٰ کھڑو کے صلات و سلام یا نماز ادا کر رہے ہیں. علماء نے دو مانا کیتے کیا آپ کھڑو کے صلات و سلام پڑھ رہے ہیں یا آپ کھڑو کے نماز ادا کر رہے ہیں. صلات و سلام پڑھ دے ان تم ہی زندگی دلیل ہے, تو یہ نماز پڑھ تم ہی زندگی دلیل ہے. تو انبیاء کرام علیہ السلام قبور کے اندر بھی اللہ کی عبادت کر دینا. فرق ضرور ہے کہ دنیا کی عبادت واجب لازم فرض ہے, جو فرض ہے وہ فرض ہے, واجب واجب ہے, باقی مستحب مستحب ہے. قبروں کے اندر کوئی عبادت فرض نہیں, لیکن انہوں نے ایک ذوق ہے, ایک طبیعی انہوں نے خواہش ہے, اس کے مطابق عبادت کرتے ہیں. جی جنت جا کے ساڈے عبادت فرض کوئی نہیں رہے گی, لیکن عبادت کریں گے عبادت ہی, کیونکہ اتنے طبیعت بدل جائے گی, تقاضے بدل جائیں گے, تو خدا عبادت کرنا ہی سب کچھ ہوئے گا. تو باقی خواہشات نہیں بلکہ وہی ہوں گی. تو چنانچہ موسیٰ علیہ السلام تو تسلیم فرمایا کرے تو موسیٰ یصلی فی قبر قائما, موسیٰ نے دیکھا اپنی قبر کھڑو کے آپ سے نماز پڑھ رہی ہیں, صلوات و سلام ارشاد فرما رہے ہیں. تو معلوم ہے کہ انبیاء کرام علیہ السلام انہی کے بعد لیٹے دنیا دنیا پائے نے, یا اٹھ نہیں سکتے, ہل نہیں سکتے, ٹل نہیں سکتے اور مٹی بڑھ گئے نہیں, بلکہ وہ اس دن ذات آزاد نے اٹھ کے کھڑو بہ کے ذکر کرن, کھڑو کے ذکر کرن, بلکہ تھتب کو امامت قدمی لکھا کہ انہیں زواج متحرات بھی پیش کی دیے جن قبور کے اندر. تو چنانچہ جتنے قسم دے فوائد ہیں وہ اٹھا سکتے ہیں, انہوں نے قدرت طاقت عطا فرمائی ہوتی ہے, اور جتنے چاند ابھی اللہ جی تک تشریف لے جاندے ہیں. تو چنانچہ ایک فرق ہے, اور بعد ایک فرق یہ ہے قبر اندر جانے تو بعد بھی جی میں پکچر کیتا سی کہ دنیا دے اتنے جتنی مدت تک رہا اور جسم محفوظ رہتے ہیں, تین دن محمد دنیا تشریف رکھی لیکن جسم پاک محفوظ ہے. حضرت سلیمان علیہ السلام 6 مہینے وصال دنیا تے رہے جسم محفوظ ہے, گزارے 100 سال تک دنیا تے وصال تو بعد رہے جسم محفوظ ہے, اور حضرت یوسف علیہ السلام تابوت شریف 400 سال تک رہا لیکن جسم محفوظ ہے. دنیا اتنے بھی جسم محفوظ ہے, ساری طرح کے تری دکھنے شروع ہو جائے اور قبر اندر جا کے بھی وہ محفوظ نے. محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مشکا شریف کے اندر, مسند احمد کے اندر اور باقی بے شمار کتابوں میں حدیث موجود ہے, ان اللہ حرم علی الارض, بے شک خدا نے زمین تے حرام کیتا ہے, انتا ولا ساد لمبے یا کہ نبی جسمان کھایا تھا نبی اللہ حیون یرزاکو, اللہ کا نبی زندہ ہوتا ہے رزق بھی عطا کیتا جاتا ہے, اللہ کا نبی زندہ اور رزق بھی عطا کیتا, رزق کو نہیں جڑا مطلب مانوی رزق مراد ہے وہ نہیں, بلکہ اللہ حسی رزق بھی عطا کرتا ہے, کیونکہ زندگی کی محسوس قسم زندگی ہوتی ہے. تو فرمایا کہ اللہ نے زمین تو خدا نے حرام کیا کسی نے بھی جسم نہ کھائے, اور وہ اللہ کے نبی زندہ بھی ہوتے ہیں, جس محفوظ بھی ہوتے ہیں, رزق بھی عطا کیتا جاتا ہے, یاد رکھنا وہ تو مر کے مٹی مل گئے, نہ اس کے لغویات کے بالکل قرآن کے سراسر خلاف ہے, اور قطن کوئی قرآن کی آیت کوئی حدیث تائید دی نہیں کر دی, بلکہ صرف سارے جتنے تابعین ہوئے سب کا نظریہ, صحابہ تابعین سب کا نظریہ سی کہ انبیاء کرام علیہ السلام قبور شریف اندر زندہ نے, اور عرض بھی سنتے ہیں اور جواب بھی ارشاد فرماتے ہیں, تکلیف وقت دعا بھی کرتے ہیں, اور سب کچھ انہوں نے زندگی لوازمات موجود ہیں. تو بہر صورت نبی مکرم نے فرمایا کہ ان اللہ حرم علی الارض, اللہ تعالیٰ زمین تے حرام کیتا کہ نبی سب نہ کھائے, اللہ نہ بھی زندہ ہوتا رزق بھی عطا کیتا جاتا ہے. اس تو بعد اگے ہو کے ہور انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والتسلیم قبروں کے اندر آپ یعنی وہ سنتے ہیں, تو پھر جواب بھی دیں متعلق چند ایک روایات جمار الاولیاء اندر اشرف علی صاحب تھنوی جہاں تفسیر کبیر اندر علامہ راوی جلد نمبر 11 کا نقل کرتے ہیں, اور اس کے علاوہ بھی شمع ممبری حدیث نقل کرتے ہیں کہ جس وقت حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ وصالِ گرامی ہونے لگا, آپ نے صحابہ کے بارے میں وصیت فرمائی کہ جس وقت میرا وصال ہو جائے میں تسی نوا کے دعا کے کفنا کے کفن پہنا کے محمد مصطفیٰ در پاک اتنے لے جانا. دیکھو صحابہ دا عقیدہ کی, ہوں تو قبر جانا تو ٹپ کے بھرا ہوتے, پتہ نہیں قبر کھانی ہے نا, ہاں میں ان شاء اللہ آئندہ کروں گا قبر جانا کی حکم ہے, کتنا ثواب ہے, اور قبر سے جانا بہت بڑا ثواب اور بہت بڑا مفید ہے. بہر صورت کے صدیق دا عقیدہ یہ ہے, فرمایا جس وقت میں یعنی کفن دے لو اور مکمل تیار کر لو, محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی پاس حاضر کر دینا, اور آخنا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پرانا غلام حاضر ہے, اجازت دیو تندر داخل قریب نہ کہ اور جگہ دفن کر دیے. ایمان نہ دسو صدیق دا عقیدہ کی سی, میرا نبی سندا یا نہیں فرما رہے نے, اگر عقیدہ نہ ہوندا کہ میرا نبی سندا ہے
میرا نبی جواب ارشاد فرمائے گا ارضاں قبول کردا صدیق کبھی بھی یہ نہ دے کہ تسی مین اوتھے لے جا کے تے عرض کریا گیا رسول اللہ غلام حاضر ہے تے جے کسی ہو باقی صحابی دا عقیدہ نہ ہوندا تے فاروق چپ کرنے شخصیت رہے تے نہ علی رضی اللہ تعالی عنہ میں جان کے چپ گل کر چپ کرن دے بلکہ وہ تو کہ صدیق کی گل غلط ہے وہ تو مر کے مٹی ہن کی پتا ختم ہو چکی ہن کی پتا ہے لیکن کسی صحابی دا اعتراض کسی دی کتاب اندر موجود نہیں ہے دنیا دی کسی کتاب تو کوئی بندہ بھی ثابت نہیں کر سکتا ہے کہ فاروق نے اعتراض کیتا ہوئے عثمان نے اعتراض کیتا ہوئے مولا علی نے اعتراض کیتا یا کسی بھی صحابی نے اعتراض کیتا ہوئے کہ صدیق کی گل صحیح نہیں ہے بلکہ سب نے آ کے جناب اسی طرح کریں گے صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے نہلایا تلایا کفن پہنایا جنازہ پڑھیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سامنے آ کے رکھ دیتا ارے کیتے یا رسول اللہ سے تھوڑا پرانا غلام حاضر ہے اور عرض کرتا ہے کہ اگر اجازت دیو تو میں درد دفن ہوا ورنہ اگر جات نہ میرے تو میں ہور جگہ دفن کرتا جائے چنانچہ آواز آئی دروازہ خود بخود کھل گیا آواز ادخل الحبیب الى الحبیب ایک لفظ نے تجا اوصل الحبیب الى الحبیب الى الحبیب معبود معبود کو داخل کرو یا ملا دیو محمد مصطفیٰ سے آواز دے کر خود فرمایا کہ میرا معبود میرے کو داخل کر دے میرے کو سوا دیو تے جس صحابہ دا عقیدہ ہے نہ ہوندا کہ مردے انبیاء کرام سن دے رہے تے پھر کدی بھی نہ صدیق کے وسیط کر دے تے نہ صحابہ اس سے عمل کر دے بلکہ آدھے نعوذ باللہ جو ہے پرانے بڑے نہیں ہوندے رہے سارے وہ صدیق اس نے گل کر چھڑی چلو اتنے کے باہر لے چل دے ہاں لیکن تمام صحابہ نے اس سے عمل کیتا اور پھر محمد مصطفیٰ نے ارشاد فرمایا اور اس ارشاد نے سنیا اور دروازہ کھلیا پھر صدیق مجھے جگ دفن کر دیتا گیا ہے یہ ہے صحابہ دا عقیدہ جی وچوں کوئی صحابی مستثنا نہیں نہ مائی صاحبہ نے اعتراض کیتا مائیوں وچوں کس مائی نے اعتراض کیتا نہ کسی صحابی نے اعتراض کیتا نہ تب تابعی کسی بھی اعتراض نہ کیتا کہ گل غلط ہے تو معلوم ہے ساڈا عقیدہ بریلیاں دا نہیں بلکہ محمد مصطفیٰ دے اور غلام دا عقیدہ یہی ہے کہ نبی دی بارگاہ چ عرض کرو تے نبی قبول فرماندا ہے چنانچہ اسی طرح مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماندے ہیں جب دفن کر رہے سا دفن کر دیا پیا یعنی بلکہ دفن کر چکے سا ایک عربی آیا ہوں جہاں عربی آتا ہے اج کل کا پینڈو نہیں مصطفیٰ دے دور کا پینڈو ہے نبی کی زیارت کرنے والا ہے حضور دا صحابی ہے چلو سارے تابعی تے کم از کم ہے صدیق فاروق عثمان والا جی نے ویکھ ہی رہے ہیں نا تو تابعی تے کم از کم زیارت نہ بھی کیتی ہوئے چنانچہ فرمانے حضور صلی اللہ علیہ وسلم قبر انور تے حاضر ہویا حاضر کر کیتی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑے تے خدا نے قرآن نازل کیتا اور قرآن کے ارشاد فرمایا ولا انبی ظلمو انفسہم بہو جے ظلم اپنے آپ اتنے کر لین وہ تیری بارگاہ اندر آ جان تسی بھی سفارش کر دو تے بھی دعا کر دو میں ضرور مہربانی کر دیاں گا لبائد اللہ تواب الرحیم پھر میرے رحم کر دے کوئی شک و شبہ ہو سکتا ہی نہیں ہے میں ضرور رعوف رحیم ہوں گا اور مہربانی کر دیاں گا تو چنانچہ علی فرماندے نے آئے قبر تے ڈگ پیا عرض کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدا نے قرآن نازل کیتا تے حکم فرمایا میں قرآن پڑھ کے تھوڑے دربار سے حاضر ہوئے ہاں تھوڑے کو حاضر ہویا کہ عرض کرتا حضور میرے کو غلطی میں اس وقت حاضر نے دعا فرماؤ قبر بھی چمر لی ہوئے فرماندے نے حتلی فرماندے قبر چو آواز آئی قد غفر لگا تیرے گناہ معاف کر دیتے گئے ہیں تیرے گناہ معاف کرتے گئے ہیں حضرت علیہ نہیں فرمایا کہ عربی کی پیا کر دیا قبرہ کی کرنا ہوتا ہے کدھر تو ڈگ پہ آ کے جا جا کے میں تمہیں شریف حضرت جا کے دعا کر اور تو جا رہا تھا قبلہ ہے نا قبلہ ہے نا حضور صلی اللہ علیہ وسلم قبر مگر منہ کہتے نہیں قبلہ منہ تو نہیں دے کہ مگر روتے ہوئے ہو حالانکہ علماء متقدمین لکھیا کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بارگاہ جاؤ تو قبلہ کٹ کرو مصطفیٰ دے منہ کر کے کیوں کہ قبلہ کا بھی قبلہ ہے اور قبلہ حاجات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے قبلہ کٹ کرو مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کر کے دعا کرو اوتے کٹ ہرگز نہ کرو بلکہ اتھوں تک علماء لکھے افریقہ دی ہر کتاب اندر موجود ہے کہ واپس آؤ تو کٹ کر کے نہ جاؤ بلکہ پچھڑو تے ہٹو جس طرح روزہ پاک نظر ہے پچھڑو تے ہٹو مصطفیٰ کٹ نہ بے ادبی نہ ہو جائے تے ہن جے اسی کرے تے پتہ نہیں کی دا کی فتوی لگدے نے تو بہر صورت فرمایا مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہ عربی تو عرض کی تھی تو فرمایا قد غفر لگا تیری بخشش ہو گئی چنانچہ عربی چلے گئے تو صحابہ نے منیا کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں اور اس طرح مائی صاحب دا عقیدہ سنو مشکات شریف اندر موجود ہے اور بھی حدیث کے کتاب اندر موجود ہے حضرت مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ
ام المؤمنین رفیقہ حیات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابیہ جو سب تو بڑی فقیہ 70,000 حدیث حافظہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم محبوبہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرمانیے نے کہ جس وقت نبی کریم سے میرے گھر دفن سن چونکہ انہیں حجرے سے نبی کریم دفن ہے اے حضرت صدیقہ کا آشا تک حجرہ سی نہ جی فرمایا میرے گھر دفن سن تو میں بغیر منہ کے کپڑا لے ٹور جاتی سا چونکہ میں سمجھ سکتا میرے خاوند نے وصال تو بعد بھی میرے خاوند نے پہلے بھی سن چونکہ نبی کا ریکارڈ ٹوٹتا نہیں ہے اس وقت میں منہ کدی کپڑا نہ لیا بلکہ منہ کپڑا لے بغیر بھی حاضر ہو جاتی آ جا کے سلامت کرنا جا کے دعا کرنی جدو میرے باپ صدیق اکبر دا ہونا پھر بھی منہ سے کدی کپڑا نہ لیا کیونکہ میرا باپ میرے باپ دے کو پردہ نہیں ہے ہتھاں دا باواں دا بازواں دا گوڑے تھلے باپ کو پردہ نہیں ہے اس وقت چونکہ میرا باپ ہے ایک میرے خاوند نے اس وقت میرے پردے ضرورت نہیں ہے میں کبھی منہ سے پردہ نہیں کیتا حاضر ہو جاتی سا جدو حضرت فاروق اعظم دا ہونا ہے پردہ میں پردہ کر کے جاندی ہے کیونکہ غیر محرم ہے کیونکہ اس وقت میں پردہ کر کے جاتی ہوں ایک تو معلوم ہے کہ کپڑا بھی ہو غیر محرم نے جی ساڑی ماں میں ٹوٹ دیا تو ہماری جا کے جو حال اللہ تعالی معاف کرے نا اس وقت علماء نے فرمایا کہ عورت کلی دا جنا بھاوے پنا اور طرح لگے جان گناہ قبرستان دے اندر جبت نال محرم موجود نہیں بلکہ احتیاط جا نہیں جو کچھ کر دیا ہے تو ہر صورت یعنی فرمایا کہ میں اس وقت منہ سے کپڑا لے کے پردہ کر کے جاندے چونکہ غیر محرم موجود ہے ہوں یہ کو کی عقیدہ میں سب ثابت ہے کہ انہوں نے کچھ نہیں دستا تا پردہ کر دی پی انہوں کا عقیدہ ہے کہ میرے آقا محمد مصطفیٰ بھی نظر فرما رہے وہ تو میں لیکن جو خاوند نے ویکھنا گناہ نہیں اس وقت بغیر پردے سے میں جا رہی ہاں اور ضرورت نہیں ہے فاروق چونکہ غیر محرم نے اس واسطے پردہ لے کے جانا ہے ایک مائی صاحب رضی اللہ تعالیٰ نے کہ قبر دے اندر جا کے میرے آقا میں جلد ویکھ رہے ہیں میرے والد میں ویکھ رہے ہیں فاروق ویکھ رہے ہیں یہ عقیدہ مذہب رضی اللہ تعالیٰ نے دا اور پھر ہر سنو مدینہ طیبہ دے اندر جس وقت کوئی بندہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کروزے پاندے قریب بلکہ مجھے کسی جگہ کو کل ٹھوکتا سی انہیں دب کے سٹ مارنی مائی صاحبہ نے بندہ بھیج دینا پیغام بھیج دینا اور فرمانا کہ ہولی کل ٹھوک محمد مصطفیٰ تکلیف ہو رہی ہے کل ہولی ٹھوک تیرے سٹ مرے محمد مصطفیٰ تکلیف ہو رہی ہے ایمان نہ دسو کہ فرق تو کو بندہ پرلے محلے کل گا ٹھوکتا ہوئے اے جو سن آواز سنی ہوئے تھے جو ساڑے کو عقل شعور ہے تاں ہی سمجھ آئے گی نا جی مٹی ہو گئے تو سن کے بدلے تکلیف کہیں نہیں ہونی ہے فرمایا کہ مائی صاحبہ پیغام بھیج دیا کہ ہولی سٹ اس کل سے مار ہولی ٹھوک محمد و تیری اس وجہ تکلیف ہو رہی ہے اس وقت اس طرح نہ کر اے مائی صاحبہ دا کی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے فرمانی ان کی ہولی تاکہ محمد اس وقت تکلیف نہ ہوئے ایک دفعہ حضرت رضی اللہ تعالیٰ تشریف لائے ایک بندہ مسجد بہ کے اچھی اچھی گل کیا کرتا سی حضرت رضی اللہ نے کسی کنکری لے کے ماری اور جس کو ویکیا تھا وہ بلایا آیا فرمایا تو کون ہے ارکتا جی میں فلاں جگہ تو مدینے پاک تو بعد فرمایا جی تو ایتھے تو میں تے کوڑے کوڑے مارنے سن پھر پتا نہیں کہ مصطفیٰ دے کول پہ اونچی گل پہ کرنا ہے قرآن پاک دا فرمان لا ترہو اسواد و فوق صوت النبی نبی کی سنتی آواز اچھا آواز نہ تو کوڑ پہ اونچی گل پہ کرنا ہے اس واسطے وصال تو بعد ہی وہی حکم ہے تو بارگاہ زندگی دے بارگاہ دا حکم سی زندگی اندر اونچی گل کرنی ایسا آواز جس کو بیٹ بھی ظاہر ہو مناسک وصال تو بعد بھی وہی حکم ہے اور تاں یہ کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم یعنی زندگی باقی ہے حضور سن دے نے تکلیف ہوندی ہے ساتھ تاں ہی جا کے مرنا گرے اس حالت بھی قدہ ہے اس وقت یہ ان حضرات دا عقیدہ سی بلکہ جس وقت یعنی حرہ دا واقعہ ہویا جس وقت یعنی یزید حکمران سی مدینے پاک اترو تے گورنر دی حکومت سی مدینے پاک اتے یعنی انہوں بڑے ظلم کیتے بہت زیادتیاں کیتیاں تین راتاں تک حضور محمد شریف اندر اذان نہیں ہوئی تین رات تک نہ اذان ہوئی نہ جماعت تین دن پورے چنانچہ اتنا ظلم کیتا نا ظالما نے تو بارسی اس وقت تو یعنی اذان نہ ہوئی ایک سے ابھی سن ہو یعنی لوگ کیا حضور نے روزہ اثر دے کر جا کے انہاں ظلمہ تو ڈر دیا فرمانے نے کہ من ہور کوئی پتا نہیں چلے تھا کہ ٹائم ہویا کہ نہیں ہویا لیکن قبر انور دے وچوں آواز ہوئی وہ تو میں نماز پڑھتا ہوں سا قبر انور دے وچوں آواز آتی سی اس آواز اتنے میں نماز پڑھتا کہ نماز کا وقت ہو گیا تو میں نماز ادا کرتا ہوں تو جی قبر وچوں آواز آ رہی ہے تو
تو معلوم ہے زندگی کی دلیل ہے، اگر زندگی نہیں تو آواز کیوں آ سکتی ہے؟ اس واسطے اہل سنت عقیدہ آئے ہیں کہ محمد مصطفیٰ، احمد مجتبیٰ، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، دیگر انبیاء کرام جس طرح انہوں کا مثال ہے جی ہاں ہوں بھی ہوں ہیں، بلکہ سکھا دی سب تو بڑی کتاباں اندر لکھیا، فتح القدیر دے اندر، ہدایہ دے اندر، بحرائق وغیرہ سب اندر نقل کیتا انہوں نے کہ اس دلیل کے چاہ جڑا ہے نا دوبارہ نہیں پڑھنا شافیہ نے دوبارہ دعا ہی مڑ پڑھ لو مڑ پڑھو، لیکن ساڈے علماء فرمائے میری دعا نہیں بلکہ چونکہ نماز ہے اس وقت تکرار اندر نہیں ہے، لہذا وہ دلیل دیتے ہیں کہ اگر بار بار جنازہ پڑھنا جائز ہوتا تو قیامت تک لوگ محمد مصطفیٰ جنازہ پڑھنا سعادت حاصل کر دے، اس تو بڑی کوئی سعادت نہیں کہ نبی کریم شرکت نصیب ہو جاتی، اگر دنیا تو کوئی نیک بندہ فوت ہو جائے وہ جناب شریک ہونا اپنی بخش سے دلیل ہے، کیونکہ نہ صدقے پہلے بخشیں نے کئی پچھلے صدقے کہ صدقوں بخشیدا ہے، تو جی یہ جائز ہوتا بار بار پڑھنا بار بار تو پھر قیامت تک لوگ آدھے تو محمد مصطفیٰ دے رونے تر آ کے جنازہ پڑھ دے، لیکن نہیں کیوں فرمایا الان کما کان الفاظ حضور ہون بھی انہیں جو حضور اس وقت آن، لیکن پھر بھی بار بار نہیں، تو معلوم کہ بار بار جنازہ نہیں پڑھنا ہے، یہ علماء کہ الان کما کان جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم رکھے گئے سن ان حضور ہون بھی ہیں، ذرا پھر بھی فرق نہیں آیا، جس میں پا دی خوشبو ادھر فرق نہیں آیا، اس بات یہ نہیں کہ آپ کی بشش تباہ ادھر فرق نہیں آیا، رنگ ادھر فرق نہیں آیا، کسی قسم کا کوئی فرق نہیں آیا ہے، حیات طیبہ طاہرہ دنیا سے طرح سے کوئی باقی ہے جس کا اس وقت اس وقت ہن بھی ہیں، لیکن کیوں نہیں کیونکہ تکرار جائز نہیں ہے، بر اے آل سنت دا نظریہ جڑا تمام کتاباں فقہ اندر حدیث اندر سب اندر موجود ہے، اور الحمدللہ ساڈا عقیدہ یہی ہے کہ انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والتسلیم بالکل زندگی دا موجود ہوندے نے، انہیں زندگی ساڈی برزخی زندگی طرح نہیں ہے جی ساڈی ایک برزخی زندگی، بلکہ زندگی محسوس اور ظاہر زندگی ہوندی ہے جیت اندر وہ جتھے چاند تر جان، جتھے چاند تشریف لیان، جتھے چاند امداد کرن، جتھے چاند عرض قبول کرن، اور جو کچھ چاند کر دے رہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زمانے پاک تو بعد ایک دفعہ کا سالی ہو گئی، اور کا سالی کے اندر بالکل ہی نہیں بارش نہیں ہو رہی، صحابہ ایک صحابی ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم روزے جان کا حاضر ہوئے کہ یا رسول اللہ ہارا کت تھوڑی امت ہلاک ہو چکی ہے، تباہ ہو چکی ہے، اور کہ اتنی کاسالی ہو گئی، تو چنانچہ رات حضور صلی اللہ علیہ وسلم ملے فاروق رضی اللہ عنہ، فرمایا کہ فاروق دس دن بارش ہو جائے گی، بارش ہو جائے گی، جا کے عرض کیتا دور قبرے میں سنے اور پھر بشارت تھی کہ بارش ہو جائے گی، بارش ہونا کل دی گل کروں دی گل ہے، حضور قبر بھی نہیں فرمایا کل ہو جائے گی، تو چنانچہ یہ عقیدہ سنت والجماعت دا، بلکہ حدیث پاک پھر موجود محمد مصطفیٰ قبر جو بعد ہے کہ امداد بھی کرتے ہیں، پہنچتے بھی ہیں تکلیفانے وقت، جس وقت کے یعنی دسویں دن سی عاشورہ محرم الحرام سی، جدو حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہو رہی سی کہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غالباً حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ویکھیا، اور ویکھیا تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ میں ایک شیشی ہے، اور اس سر دے وال مبارک بکھرے ہیں، وہ بار آلود رہ گئی، یار سنا کس طرح حضور دی حالت مبارک ہے، فرمایا کہ میں ہمیشہ میں اتھے گیا ہاں، اور کربلا دے میدان اندر ما دل تو حال تاکہ تو خود جاتا میں خون جمع کرتا رہے ہاں، میں اس وقت میدان کربلا گیا تو خون جمع کرتا رہے اپنے دوسرے اور خون میں ہاتھ اندر ہے، تو چنانچہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کربلا تشریف لے گئے، کہ جی حضور کربلا تشریف لے جا سکتے ہیں تو اصل غلام وکرم فرما سکتے ہیں، اس وقت اہل سنت دا عقیدہ ہے نہیں کہ لفظ قبلا قید نے یا ختم ہو چکے نے، بلکہ مختار نے ہوں بھی خدا نے اختیار عطا فرمایا ہے، جتھے جان جدو جان تشریف جتھے مرضی لے جان اور تشریف لے جا سکتے ہیں، اور بھاوے کسی مقام اتنے بھی، باقی اگر انہوں نے اپنا ہوئے تو بڑا دن سارے کو بھی آئے ہیں، ایک بار سویرے درس ہو رہا تھی کہ گوڈ مون جڑے تبلیغ جماعت ہیں نا سردار، وہ اس نے خواب آ گیا دیکھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خواب حضور ٹکٹا جنت تقسیم فرما رہے ہیں، ٹکٹا جنت دیا تقسیم فرما رہے ہیں، جب ٹکٹا دینا ہے تو ان ٹکٹ کوئی نہیں دیتی، وہ بڑا پریشان ہوا کہنے لگا کہ جی میں یا رسول اللہ ٹکٹ نہیں عطا فرمائی، آپ فرمایا پھر میں سونے کا تمغہ لے کے آیا، سونے تو بہت بڑا کارکن ہے، بہت بڑی سوچے سونے کا تمغہ لے کے میں آیا ہاں،
حیران ہو جا اپنی بارے پھر تو جناب دلوں کا ہی پتا کیا بندہ آئے ہو جائے بندہ آئے ہو جائے بندہ قابل تمغا ہے بندہ قابل ٹکٹ ہے فلاچی کے قابل ہے وہ جی امن کا بھی پتا ہے ہر شاہ کا پتا ہے اور حضور نے اختیار بھی ہے جنت دے بھی ٹکٹاں ضرور دے سکتے ہیں تے نماز اگر مجھ کو اپنا ہی پتہ میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے وہ جو حالت ہے مجھے اپنا ہی پتہ میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے پتہ میں بخشینا کہ نہیں بخشینا تو ٹکٹاں کے گھر آ جاتے ہیں بل اگر اپنی گل ہوئے تو پھر تو گھر ٹکٹاں بھی دینے کی طاقت رکھتے ہیں گھر کباب بھی دینے طاقت رکھتے ہیں گھر سکوٹر بھی لے کے آ جاتے ہیں لیکن اگر باقی تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنا ہی پتہ نہیں کی ہونا حضور پھر یہ عقیدہ ہوتا ہے علیہ السنت کا عقیدہ قطعی نہیں ہے محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم باقی تمام بھی قبور اندر بالکل بحیات حقیقی آ سکتا ہے حضور نبی کریم فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم مامن یومن ایک دی لفظ مامن یومن دوجے لفظ مامن ایامن الا و طور و ایام اعمال امتی فرمایا کوئی دن ایسا نہیں کہ میرے امت دے اعمال پیش نہ کیتے جاندے ہون میرے سب امت دے اعمال پیش نہ کیتے جاندے ہون ایماندار دسو جن ہوش ہی کائی دے پھر جو تے جان کو سامنے اللہ دی فائل آ گئی اس دیکھنا پیو تو پھر ہن جے مر جا تھوڑا افسر کہہ دونا ادھر لے جا قبر تے لاو جی فائل آ گئی او کیا کرے گا اوتے تو جناب حضور نبی کی بارگاہ ساڈے نہ امر پیش ہونے اسی واسطے ہے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھن کی میری امت کی کر رہی ہے اور دوسرے دیر دے الفاظ نے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ویدہ نے فرمایا حسن جب ویدان چنگے عمل کا خوش ہونا کہ شکر میری امت نیک عمل کر رہی ہے اگر مارے ویدہ تو میں مٹا دینا میں ایک مٹا تا کل میری امت جڑی شرمندہ نہ ہوئے یہ حضور کا کرم تے احسان ہے ایک رسی ہاں حضور قبر بھی تنگ کر کے راجی سلطان کے خلاف کرنا ہے جی نماز کوئی نہ پڑھنی مسجد کے بوہے اگے بیٹھے رہنا اجا کر کے مڑ پرواہ نہ کرنی نماز دی اسی قبر بھی تنگ کر کے راجی تنگ ہی نہ لاؤں رہا کھیرا ساڈے کو لیکن حضور کا کرم یہ ہے کہ فرمایا کہ میرے سامنے عمل پیش ہوئے میں ویدا اگر وہ عمل ماڑے ہوتے ہیں تو میں بدل دینا اگر چنگے تو میں خوش ہونا تے تاں یہ کہ زندگی کا تعلق ہے تعلق نہ ہو ایک کسی موئے کے سامنے یو خان بلا رہے سارے جان دیا رپورٹاں اتنے جا کے مسلا پیش کرو کیا کرے گا جا کے یا بھٹو صاحب کو لے آئی جاؤ قائد اعظم کو لے جاؤ بانی بھی ہوئی تھی کیا کرے گا جا کے تو فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم بالکل صحیح احادیث مارکان مامن ایامن ایک حدیث لفظ نے ایک مامن یومن فرمایا کوئی دن ایسا نہیں ہے جس دن میرے امت اعمال پیش نہ کیتے جاتے ہوں امت اعمال میرے سامنے پیش ہوتے ہیں اور میرے مطلب ظاہر مرادہ فرماتے ہیں انہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما دے ہیں کہ اللہ تعالیٰ میرے قبر مشکات شریف محکی دردیس ہے فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہ میری قبر انور دے ہوتے اللہ تعالیٰ فرشتہ مقرر کیتا ہے جیتے اتنے کن نے جتنے دنیا کے بندے جتنے ہوتے کن نے اتنے اس نے کن عطا فرمائے نے جدو کوئی بندہ درود پڑھتا ہے وہ فرشتہ یار بلا فلانا بندہ فلانے کا پتر وہ تھوڑے درود پاک پڑھ رہا ہے میں ارکدا اگر وہ فرشتہ جو حضور ادنا ترین خادم نہ جبرائیل کے مقابلے اندر اسرائیل نے کہیں پر کے مصطفیٰ دربار اور گیٹ کیپر سمجھو حضور صلی اللہ علیہ وسلم قبر انور تے کھڑا ہے ایک مطلب دربان ہے اگر انہوں خدا طاقت دیتی ہے کہ ایک ایک بندے دا نام پہچاندا ہے کہ فلاں بندہ فلاں علاقے تے فلاں دا پتر اتنا جاندا ہے کہ محمد مصطفیٰ دی خبر ہے بے خبر ہو جو غلاموں سے وہ آقا کیا ہے اور بے خبر ہو جو غلاموں سے وہ آقا کیا ہے پتہ نہیں آقا کی بننا ہے اس واسطے یہ عقیدہ ساڈا نہیں ہے اہل عقیدہ الحمدللہ رب ہے کہ نبی کریم خدا نے تمام حدودی عطا فرمایا زندگی بھی دہمی عطا فرمائی اور زندگی دہمی دی یعنی ہر قسم بھی زہر کی طرح حضور سے زندگی پاک ہے انشاءاللہ باقی پر آئندہ عرض کروں گا اس بعد پھر قبرہ پہ جانا پھر نظر مڑنی ہو تو کرنا ہے باقی انشاءاللہ اس مضمون چلاواں گا اللہ تعالیٰ سمجھ توفیق عطا فرمائے وما علینا الا البلاغ المبین